صادق آباد سے علاقہ بھونگ سے تعلق رکھنے والے رئیس نبیل کا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا گیا۔ رئیس نبیل سابق ایم این اے رئیس شبیر کے پوتے ہیں۔ رئیس نبیل آج ملتان میں پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا اعلان کریں گے۔ اہم خبر سے آگاہ کریں، صادق آباد سے جہاں علاقہ بھونگ سے تعلق رکھنے والے رئیس نبیل کا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ رئیس نبیل سابق ایم این اے رئیس شبیر کے پوتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں جمشید رضوانی سے۔ جمشید رضوانی، آگاہ کیجیے گا۔ رحیم خان کی پولیٹکس میں اور خاص طور پر جو رئیس خاندان ہے وہ کافی انفلوئنشل خاندان ہے اور اس سے تعلق رکھنے والے لوگ پچھلے کئی دہائیوں سے پولیٹکس میں بھی ہیں، اقتدار میں بھی ہیں اور اپوزیشن میں بھی رہتے ہیں، اور رئیس شبیر پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل رہے ہیں اور ان کے پوتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی جو آج بڑی کامیابی مل رہی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے جو پوتے ہیں رئیس شبیر، ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ آج ملتان آ رہے ہیں اور یہاں پہ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی سابق وزیر اعظم سید رضا گیلانی کے والد کی برسی کی تقریب میں شریک ہوں گے، تو اس میں یہ بھی رئیس شبیر بھی پہنچ رہے ہیں، تو آج وہ شامل ہو رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں۔ تو یہ ایک نوجوان نیا چہرہ رحیم خان کی پولیٹکس میں، صادق آباد کی تحصیل کی پولیٹکس میں اور علاقہ بھونگ کا رئیس خاندان کا ایک نیا چہرہ پولیٹکس میں ہے، اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بہرحال ایک بڑی ایک اچیومنٹ ہے کہ انہیں اس صادق آباد سے ایک نیا چہرہ مل رہا ہے، اس میں نوجوان نیا چہرہ جو اب رحیم خان کی پولیٹکس میں اور ظاہر الیکٹورل پولیٹکس میں بھی یہ آگے آئیں گے۔ جی